اہم خبر دیں گے آپ کو سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔ سعودی ولی عہد کا وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا۔ محمد بن سلمان کی شہباز شریف کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس موقع پر سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا، جبکہ وزیر اعظم کی خادم الحرمین الشریفین کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کی گئی ہے۔ محمد بن سلمان کی شہباز شریف کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ کیا، عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا اور وزیر اعظم کی خادم الحرمین شریفین کی صحت یابی کے لیے دعا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا، دونوں ملکوں نے مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کی ہے۔ سعودی ولی عہد نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی ہے، جبکہ وزیر اعظم کی خادم الحرمین اور شریفین کی صحت یابی کے لیے دعا اور دونوں ملکوں نے مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کی۔ یہ موقف سامنے آیا وزیر اعظم شہباز شریف کا، جبکہ سعودی ولی عہد نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ بڑی اور اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔ شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔ سعودی ولی عہد کا وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا۔ محمد بن سلمان کی شہباز شریف کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس موقع پر سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا، جبکہ وزیر اعظم کی خادم الحرمین الشریفین کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کی گئی ہے۔ محمد بن سلمان کی شہباز شریف کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ کیا، عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا اور وزیر اعظم کی خادم الحرمین شریفین کی صحت یابی کے لیے دعا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا، دونوں ملکوں نے مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کی ہے۔ سعودی ولی عہد نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی ہے، جبکہ وزیر اعظم کی خادم الحرمین اور شریفین کی صحت یابی کے لیے دعا اور دونوں ملکوں نے مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کی۔ یہ موقف سامنے آیا وزیر اعظم شہباز شریف کا، جبکہ سعودی ولی عہد نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ بڑی اور اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔ شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔ سعودی ولی عہد کا وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا۔ محمد بن سلمان کی شہباز شریف کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس موقع پر سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا، جبکہ وزیر اعظم کی خادم الحرمین الشریفین کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کی گئی ہے۔ محمد بن سلمان کی شہباز شریف کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ کیا، عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد کا شکریہ ادا کیا اور وزیر اعظم کی خادم الحرمین شریفین کی صحت یابی کے لیے دعا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا، دونوں ملکوں نے مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کی ہے۔ سعودی ولی عہد نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی ہے، جبکہ وزیر اعظم کی خادم الحرمین اور شریفین کی صحت یابی کے لیے دعا اور دونوں ملکوں نے مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کی۔ یہ موقف سامنے آیا وزیر اعظم شہباز شریف کا، جبکہ سعودی ولی عہد نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ بڑی اور اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔